پشاور میں اسلامی جمعیت طلبہ کی کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے جماعت اسلامی کی مرکزی امیر سراج الحق کا کہنا تھا کہ طلبہ تعلیم کے لیے بجٹ میں 5% اضافہ مانگ رہے ہیں۔ بیرونی ملک بجٹ کا زیادہ حصہ تعلیم پر خرچ کیا جاتا ہے۔ ہماری قیادت نے دنیا بھر میں کرپشن میں نام پیدا کیا ہے۔ نواز شریف عدالتی حکم کے باوجود نیب کے سامنے پیش نہیں ہو رہے۔ پاکستان میں غریب کے لیے علیحدہ نیب اور علیحدہ عدالت اور علیحدہ قانون ہے، اور بڑوں کے لیے علیحدہ قانون ہے۔ اس لیے وہ نیب کے سامنے آج بھی عدالتی حکم کے باوجود پیش ہونے کے لیے تیار نہیں ہے۔ سراج الحق کا کہنا تھا کہ کلین اینڈ گرین پاکستان صرف جماعت اسلامی ہی دے سکتی ہے۔ انہوں نے خیبر پختونخوا میں راج نظام تعلیم کو بھی شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اسے آسٹریلیا کا ایجنڈا قرار دیا۔ پاکستان میں 27 اقسام کا نظام تعلیم ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ جس ملک میں 27 اقسام نظام تعلیم ہو، وہاں ایک قوم کیسے بن سکتی ہے؟ میرے بھائیوں، کیا یہ شرم کی بات نہیں ہے کہ 70 سال گزر گئے، آج بھی ہم ایک قوم نہیں بن سکے؟ جماعت اسلامی کے امیر نے کنونشن میں وابڈا اور شوگر مافیا مردہ باد کی نعرے بھی لگوائے۔ شوگر مافیا عالمی اسٹیبلشمنٹ کے غلام، منافق قیادت، اورنگ قیادت، دفتر قیادت۔ کیمرامین اسد علی خبر کے ساتھ مسترد اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔